استاد قاسم فراز ایم کا پوال کرنے پر چیک اسٹوڈنٹ لے کا ریمارک نہ کریں کہ بورڈنگ رولز آنی مطابق ڈسچ موبائل فون ضرورت نہ کرن تو پمی اترا قسم اور رابطہ بیت نہ بیتا مبلے وجہ قاسم فراز ہوں کا پوال کرنے کے آودہ استاد ہیں السلام علیکم قاسم فراز صاحب وسنگ روچا شمع کالج نو دربر اسٹوڈنٹس آ دگ سر کہ چونہا اما وانگ روچا انتہا اسٹوڈنٹ درا کم نہ کرنا گوشہ کمی بھی کہ فنکشنل کالج زانی سو واقع ہے تھا نمی چو گیش بھی تھا کیا مجبور بھی تھا چوک سر آپ کا اصل جی اگر لوجیکلی بچارے ہو پر چاکے اگر تو پیس یا اگر گیش کنے تو کم سے کم کم از کم 2000 یا 3000 کنے بلے ایدہ ہے 11000 یا 13000 زیاد کر رکھ بچا تو ایدہ اما کے پیرنٹس کیا سکتا ہاں مطلب ایلیٹ کے لافے مرد دنیا درہ گریب بانی چکا نا تو ان سے پیس داد کو اتنا کنائیں تو یہ مجبور ہاں سے ڈرنا در لیا گڑیشنی ڈرنا در آئے گا رند یقیناً شمع دستا یا کالج انتظامیہ دستا وحیچنے پہ آئے اور اتھارٹیز کسے ہیں یا پالیسی پالیسی ریدہ اے فیز جو گیتے ہیں گڑا اے شیخمہ اشارہ چون میکنزم چھے بنا گا گپ گوچ کالیج انتظامیہ ہے کوئی فارمولہ ہے تیک ہوتا یا لوکل انتظامیہ ہے پبلک نمائندہ ہے نہیں تا سنٹا ہوں یا کالیج انتظامیہ ہوں یہ سب مچیزی دی سی صاحبت کا بہتا کالیج ہے اور باقی پولٹیکل پارٹیز ہیں اچھی کے نمائندہ بہتے ہیں آیا ہے آر تو پیمان ہوتا کہ ماں کہاں بلے کسی نیکس کا تنیو دی بیار کیا بلے چونکہ پولٹیکل پارٹیز قاسم فراز صاحب ایک چلو سہ ہزار آچے صرف بورڈنگ کے مدہ کے رکھ بیں گے اشتو کا فیس بھی آوارے ہیں اسٹیشنریز بھی استان یہ فقط ایکومنڈیشن ہے صحیح برائی چیزا اسائی ہے بتگاہ 44 میں 55 پر بتگاہ ریگولر ہے اچھی کہ ونڈو بتگاہ تو انٹریس کے اچھی اچھا ونڈو اب پیشہ آشان جاتا 44 گورنمنٹ پیورلی گورنمنٹ اللہ نگیں یا کسی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ آل لگیں چھے ایشی ہے اما کے کمپوزیشنی اچھی ہیں سریشی کمپوزیشنی اما چیز اما اینا ایدہ اینا ہوتا ہے اصل مسئلہ ورچی ہونا میں وچی اما تیسرا نیم کلکتان باتا باز رستا ہے ایسے اصلا کہ میں پروموشن پالیسی آور جوڑ کرنے گتے گا میں سرکا وچی سرکا ہی یہ چونہ آگا تو بہت سیادہ آرہ آرہ وخیر سرکاری بلے آئی چکا گرانٹ نے ایڈے کے ذہن میں آپ میں ہم کر دینا یہ رہی اچھا جی سرکار ہے یہاں یہ فنڈ کا ہاں تیسرا ری اچھی کے سیلری ہیں ٹریجری اچھی بیٹھ رہا ہوں اس رائے کار سرکاری سسٹم میں توکا ہے آئی توکا ہم نٹے گھر بڑھن میں بڑھ دی آسکتا شمیں اسکول اسٹرنس چی ہیں چکدک چوک شمیں کر رہا وانے ہیں کجاں کلاس آجی تھا کجاں کلاس آم ایسا جی سیون تک اگر تک کیسے ہیں دوازدہ اب کر رہے تک دوازدہ ونٹ میک رہا ہوں آنگا ہم اسٹریٹ تک تو بیشتر کہنا ہے سیس دو پنجا کی بہت زیادہ ہوں نا ٹوٹل چکہ تک چوک کانش میک رہا ایڈمیٹ سیس دو پنجا سیس دو پنجا چار سے دیکھ اچھا بہاں سیس دو پنجا اور چار سے دیکھ اچھا بانتے ہیں ٹھیک ہے شمائی سرپت بے کہ یک چوکانی گھوما چوکانی افورڈ آچے گیش ہیں ذر ریئر کنک بیتا اور ریکوائرمنٹ بھی انچو نئے انتے شمائی چوکو شکل اٹھ گئے نا جی سر جی ماں انچو شکل اٹھ گئے کہ ای میں ارچی کے دم ماں واہ آگا پیتا کہ چوک ہمیں یہ ارچی ہوا نگا ہاں ایک تو پیرنٹ کے اگر فون پیتا ہے
ہفتانی انکم ان چو نہیں کہ ہم آئے 65,000 کلدار گاہ کو دے گا نا سے سیدھے سیدھے مطلب ہمیں سے ونڈو میں آؤں آنے گا میں یا جو بیک ونڈے مائے بارڈ ریڈی آنے سے گا اس کے سیرے آنے چکو لاؤ اڑو اچھ لاؤ گا دو آنے گا میں چکو کرنے آنے گا اسی طرح شمیں کالیج مینجمنٹ ایچ پی میں ایڈوائز یا کسی سجیشن نظر تک آئے اتھارٹیز ہاں سر میں ایک سجیشن کسنا گا سر ٹیچر ماں ہوا ہما پی او جی میٹنگ کے 4 ماہ بعد صحیح بتے ہیں حالانکہ ماں ہوں آمی تیمہ صحیح بتے ہیں کہ آمی تیمہ بچہ درکتے گا بلا تک کے ٹیچر صحیح نگتے گا اچھا بچہ کے ٹیچر ہم یا آنی چوک ہمیں دو آنگا ہوں چوک کے تو بیچار ہے آمی جا کے ٹیچر کے وانے لگا جب آنے لگا وانے لگا اہم پیرنٹ پلس ٹیچر ہے نا अच्छा वो आया नहीं पहले आया नहीं मुमकिन है किससे कंसेक्शन भी अगर टीचर ही किससे आओगे इंप्लाई हैं तो आइए चौक का कमान का भी आइए शानी जवाबत तो हाँ कवायद जवाबत हो क्या आइए रख कंसेक्शन करना हाँ सर भी आओ भी पहले ऐसे पैसे ना तो बेचारे मनी हो हमारा धनी मंद है मान आया क्या ना इस आई के हमारा बच्ची है तो کہتی ہوں کہتی ہے چمہ کے چاہیے مجھے پیس اکبار ہے ٹھیک باز باز مہربانی واجہ قاسم فراز پیتے چمہ گا استاد ہم بچاری تھی تو یہ پیس اکبار ہوں